क्या जादू इतना आसान है? हर बंदा तीसरे पे चौथे पे जादू करवाता रहता है। एक अमल है, उसकी ईमानदारी है कि वो फर्क बताए कि इसको रूहानी मर्ज है या जिस्मानी मर्ज है। जिन क्या चिमड़ जाते हैं? क़यामत वाले दिन वो कब्रों से ऐसे उठेंगे जैसे उनको किसी जिन ने लिपट कर दीवाना वार कर दिया। कब्रिस्तानों में जो लोग दफन होते हैं, जिनका हमजाद वहीं रहता है। कहीं कोई एक्सीडेंट होता है, कोई मर्डर हो जाता है या कोई डूब के मर जाता है, जल के मर जाता है, तो उसका हमजाद दुनिया में रहता है और लोगों को नजर आता है। मेरे घर से पैसे चोरी हो जाते हैं। जिन्नात पैसों को क्या कहाँ यूज करेंगे? आपको तंग करने के लिए उनकी फितरत में है। फूंके मारता है, हाजिरी हो जाती है। 80% आपके जितने भी रूहानी मरीज जिनको कहा जाता है वो बेचारे साइकी के पेशेंट हैं। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पब्लिक मिस्ट्रीज़ और मैं हूं मुशार फारूकी। नाज़रीन, सबसे ज़्यादा आजकल जो हम जिन मामलात से गुज़रते हैं वो हमारी तबीयत का ख़राब रहना है। कहते हैं कि जब हम 6 या 7 घंटे नींद भी पूरी कर लेते हैं, उसके बावजूद जब हम उठते हैं तो हमारे कंधे भारी रहते हैं, सर में दर्द रहता है और हम यही सोचते हैं यार कि मैं अच्छा भला सोया भी था, सारे मामला ठीक थे, लेकिन मैं तंदुरुस्त क्यों नहीं हूँ। और सबसे ज़रूरी चीज़ जब हम किसी से डिस्कस करते हैं, वो सबसे पहले कहते हैं कि शायद आप पे कोई ना जादू करवा रहा है। अच्छा, वो उसकी तहकीक, उसमें कश्मकश में पड़ जाता है इंसान। डिफरेंट रूहानी स्कॉलर्स, जिस्मानी नॉलेज और बाकी मामलात को भी टच करता है। वो भी कहते हैं कि जी तुम्हें अगर मेडिकल सारे मामला ठीक हैं तो शायद तुम पे कोई जादू करवा रहा है। अच्छा, क्या जादू इतना आसान है कि हर बंदा आजकल तीसरे पे चौथे पे जादू करवाता रहता है? क्या मतलब हम अपनी आम जिंदगी में और आप लोग जादूगर देख पाते हैं शायद कि हमें जी ये जादू करने वाला मिल गया है? ऐसा नहीं होता। आज हम बहुत सी चीज़ें डिस्कस करेंगे। हमारे बहुत ही मोहतरम हमारे साथ अबू अब्दुल्ला साहब मौजूद हैं जो रूहानी और जिस्मानी मौलिज हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। आपकी मोहब्बतें हैं। जी जी, आपने एक अरसे बाद याद किया तो बिल्कुल जी, पड़ा और ज़रूरी भी था क्योंकि आप भी देख रहे हैं, आप प्रोफेशनली सारा काम करते हैं, रूहानियत से भी आपका ताल्लुक़ है, जिस्मानी अमराज के हवाले से भी आप सारा करते हैं। अब्दुल्ला साहब, थोड़ा सा बताइएगा कि रूहानी और जिस्मानी जो अमराज हैं उसमें फ़र्क क्या है? ये आपका जो सवाल है ना, बड़ा बड़ा पेचीदा सवाल है। रूहानी जिस्मानी अमराज ना, इनको अलग करना, तहकीक करना, तशखीस करना, यही एक असल मुआलिज का काम है। आजकल फुकदान इस चीज़ का है कि हमारी एनाटमी मजबूत नहीं है, हमारी जो तशखीस है वो मजबूत नहीं है। मरीज़ को दम की ज़रूरत है तो हम उसको मेडिकेशन की तरफ ले जाते हैं। ठीक है। अच्छा, अब मरीज़ को मेडिकेशन की ज़रूरत है तो हम पीर बाबा के पास ले जाते हैं। जितनी देर तक तशखीस मुकम्मल नहीं होगी उतनी देर तक इलाज कारगर साबित हो। टेवा जिसको हम बोलते हैं ना, टेवा हो सकता है। ठीक है। अब एक रूहानी मुआलिज जो है उसके पास जितने भी सोल के पेशेंट हैं, जिनको गैर मरी मखलूक का मामला है, जिन पे जादू के असरात हैं, नजर बद का मामला है, वो भी आते हैं, और अमराज बदनी वाले भी, वो भी मेरे पास दोनों आते हैं। अब तशखीस, तहकीक, तदबीर, ये मेरा काम और मेरी ईमानदारी पे एक मुआलिज का काम है। वो अपनी ईमानदारी दिखाता है या अपनी दुकानदारी चमकाता है या लालच हवस करता है। ठीक है। मेरा काम दोनों किस्म का ही है, बल्कि काफ़ी सारे पेशेंट आपने भी भेजे। जी जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी और जिस्मानी मुआलज है वो 2 एंगल से मरीज़ को देखता है। उसके सोल सिस्टम को भी देखता है, आया कि इसको कोई अमराज पोशीदा तो नहीं है या बातनी मर्ज तो नहीं है। और ज़ाहरी बदनी अमराज जिस तरह आप टेस्ट करवाते हैं, जिस तरह आप डॉक्टर के पास जाते हैं, सेम लगी, ये दोनों चीज़ें जो है ना मैं देखता हूँ, इनको हैंडल करता हूँ। और फ़र्क निकालना इसमें एक मुआलिज का या एक अमल का, जो एक अमल है उसकी ईमानदारी है कि वो फ़र्क बताए कि इसको रूहानी मर्ज है या जिस्मानी मर्ज है। रूहानी मीन्स सोल का प्रॉब्लम, आपकी रूह की प्रॉब्लम। ओके। और जिस्मानी आपकी जो फिजिकली एक्टिविटी, आपकी बॉडी की जितनी भी डिजीज़ है उसके मतलब। ठीक है अब्दुल्ला साहब, इसमें फिर ये भी कहा जाता है कि जब कोई आप पे, फॉर एग्जांपल कोई कहता है जी आप पे जन्नात हावी हैं, आप पे जादू करवाया जा रहा है, तो सुनने में आता है कि जब जादू किसी पे किया जाता है तो उसकी हेल्थ कंडीशन जो है वो दिन ब दिन ख़राब होती जाती है, तो वो फिर आगे जाके मेडिकल इशू बन जाता है। ऐसा है। तो उस चीज़ को फिर हम किस तरह देखते हैं? देखिए जी, हमारे यहाँ इस तरह है कि सही जो तरीका राइज है, जो
सदियों पुराना तरीका है, हम उसको भूल चुके हैं, हमने नित नए तरीके पैसे कमाने के। ठीक है। सबसे पहली बात बता दो कि जो आप पैसे देते हैं वो डर के देते हैं। डराया जाएगा तो आप पैसे निकालेंगे, अगर आपको डराया नहीं जाएगा तो पैसे नहीं निकालेंगे, चाहे वो पेशेंट है, चाहे आपका साइल है, चाहे अदालती निज़ाम है, चाहे दुनिया का निज़ाम है, चाहे मेडिकल ट्रीटमेंट है। आपको जब तक डराया नहीं जाएगा उतनी देर तक आप पैसे नहीं निकालेंगे। अब आके आपने बात की कि क्या उसका लुब्बे लबाब ये है कि क्या रूहानी अमराज की वजह से जिस्मानी मर्जें लगती हैं? आपका कहने का मकसद बिल्कुल। देखिए जी, जब किसी पे जादू होता है तो काफ़ी सारे उसकी बॉडी के आर्गन जो है ना, ब्रेन है या हार्ट है, उसमें दिल डरने के लगता है और दिमाग आपका थिंकिंग की तरफ नींद नहीं आती आपको, खुल के ऐसे लगता है कि आपकी आंखें सो गई हैं, दिमाग चल रहा है। यानी जब भी आपको रूहानी प्रॉब्लम होगी, जब आपके सोल को टच किया जाएगा, उसको अफेक्ट किया जाएगा, तो उससे काफ़ी सारी आपकी बदनी अमराज निकलेंगी, तो वो दम से ठीक होने वाली नहीं है। अच्छा, आपने काट करवा ली, पलट करवा ली, दम करवा लिया, सारा सिस्टम करा लिया, सोल के मामला ठीक हो गए, लेकिन आपके बदनी कुछ आपकी एसेसरीज है वो तो वीक हो गई हैं। जब तक उनकी ट्रीटमेंट आप नहीं करवाते, मेडिकेशन की तरफ नहीं जाते, वो रिकवर नहीं होगी। बिल्कुल ठीक है, वो जरूरी है। यानी ये कन्फर्म है कि आपकी जो रूहानी अमराज है उनकी वजह से आपको बदनी अमराज लग जाती हैं, ये कन्फर्म है, ये पक्की बात। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, ये सबसे ज़्यादा आप बेसिकली जो हमसे सवाल भी पूछा जाता है वो इस सवाले से पूछा जाता है कि जिन क्या चिमड़ जाते हैं? मतलब आम चलते हुए जो हम सुनते हैं जी, चलते हुए कब्रिस्तान से गुजरा हूँ, या कोई किसी ने खुशबू लगा ली है, ठीक है, कोई बाल खुले होके गुजर रहा है फलाने रास्ते से, या उनके रास्ते से गुजरा है जहाँ उनका मुकाम है या गुजर है उनका, तो क्या जिन चिमड़ जाते हैं? कुरान का फैसला जी, वो मतलब एक ऐत है, मेरे जो जितने भी उलमा इकराम है वो बताएंगे कि क़यामत वाले दिन वो कब्रों से ऐसे उठेंगे जैसे उनको किसी जिन ने लिपट कर दीवाना वार कर दिया। ये जिन्नात बिल्कुल चिपटते हैं, लेकिन वो दो कैटेगरीज होती हैं। अच्छा, कुछ जिन्नात है जिनको मुसल्लत कर दिया जाता है, आप पे ड्यूटी लगा जाती है। कौन करता है ये? जादूगर, ठीक है। कोई अमलियात वाला माहिर उलूम जो रखता है वो आप पे जादू कर सकता है। एक तो है मसल्लत कर देना, और दूसरा यह है कहीं चलते फिरते उनकी जगह को आपने मिसयूज किया या उनको कोई नुकसान पहुंचाया या उनके मतलब आपने फैमिली को बुखल डाला, तो फिर आपको वो तंग करेंगे। लेकिन तंग उसको करते हैं जिसका सोल छोटा होता है, जिसकी रूहानी विल पावर नहीं होती, कम होती है। रूह की भी एक फ्रीक्वेंसी है ना, एग्जैक्टली मकनातीस की मानंद है। बड़ा मकनातीस जो है, जो बड़ा करंट रखने वाला है, वो छोटे मकनातीस को खींच लेता है। अब क्या है कि जिन्नात जो है उसको तंग करते हैं। सबसे पहले तो सफाई सुथराई का ख्याल रखना चाहिए, फिर मजहब की तरफ रागबियत लाजमी है। तज़किरा यानी अल्लाह को याद करना, ये लाजमी आज ज़रूरी है, इससे आपके सोल पावर जो है ना वो बढ़ती है। अगर आप तज़किरा छोड़ देंगे, अपनी नमाजें छोड़ देंगे, इबादत छोड़ देंगे, यानी शरई तकाज़े जो आपके आइन कानून है उससे बाहर जाएंगे, तो आपको जिन्नात तंग करेंगे। लेकिन यहाँ मैंने देखा कि आलिम दीन के बच्चों को भी लोग तंग कर रहे हैं। वो क्या है कि भजवाए जाते हैं। पिछले दिनों मैं भी किसी के घर गया था, यहाँ पे ये आप जिंदगी में पहली मरतबा ये कहानी सुनाने लगा। मैं कहानियाँ नहीं सुनाता, आपको प्रैक्टिकल बताता हूँ। जी बताएं। मौलाना वाल के इकबाल साहब हैं, एक मेरे दोस्त है, तो मैं उनके घर गया तो वो बेचारा 3 दिन से मेरे पीछे लगा हुआ था कि चक्कर लगाएं। तो सर उनके घर में पूरे के पूरे पहनने वाले कपड़े सारे जल गए। अगर कोई मांगना चाहे तो मैं वो एविडेंस भी, वो वीडियो भी दे दूंगा। पूरे के पूरे कपड़े जल गए। तो उन्होंने कहा जी कुछ कपड़े बचे हैं। मैंने कैसे हो जी? किसी ने हमें मशवरा दिया कि पानी वाले टप में भिगो के रख दें, वो सेफ हुए हैं, बाकी सारे कपड़े। तो क्या था? जादू था। जादू के जरिए जिन्नात को भेजा गया। फिर उनकी एक बच्ची पे हाजिरी हुई, बुलाया गया। फिर उन्होंने बताया जी हमें फलां ने भेजा। और जिन्नात जो आते हैं वो कभी भी सच नहीं बोलते। अच्छा, जिन्नात का सच से कोई लेन देन नहीं है। और दूसरी एक मैं आपके प्रोग्राम में आपकी विसादत से बहुत बड़ी बात करने वाला हूँ। एक मकूला है, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। ये जिस बंदे ने ये मिसाल कायम की है या जिसने ये अल्फाज बोले हैं उसका बड़ा प्रैक्टिकल था। ये बहुत बड़ी बात भी। जिन्नात जो हैं, आप जितनी मर्जी ऐतें पढ़ें, जितनी मर्जी उनके सामने तलाते करें, जो अल्लाह को नहीं मानता, जो रब को नहीं मानता, वो रब के फरमान को मानेगा? कभी भी नहीं ऐसा हो सकता। जिन्नात तब भगा सकते हैं आप जब आपकी रूह की जो पावर है, उसकी फ्रीक्वेंसी जो है ना बहुत ताकतवर है। इसलिए कहते हैं कि जी हम फलाने स्कॉलर्स के पास लेके गए, रूहानी स्कॉलर, उसने कहा जी मेरे बस से बाहर बात है। अक्सर क्यों जवाब दे जाते हैं? जवाब देते हैं कि हमारे काम का नहीं है भाई। देखिए जी, मैं सियालकोट का एक वाकया है, 2019 का वाकया है कि जब उसके सामने कोई हम पढ़ते थे, नादिल पढ़ते थे, तो वो सामने से वो भी पढ़ रहा है,
अच्छा। हम कोई भी कुरान की आयत पढ़ते हैं तो वो कहता है मैं खुद हाफिज हूँ, मैं आलिम हूँ, मैं जादूगर। वो चैलेंज कर रहा था, लेकिन तरीका कार है। अल्लाह ने जिनको इल्म दिया है वो कंट्रोल करते हैं, लेकिन मोस्टली आपकी रूह से डरते हैं, अच्छा। आपकी पावर से डरते हैं। और पावर क्या है? आपकी रूहानी विल पावर। अगर आप तज़किरा करते हैं, कोई बदनी कोई मतलब बातनी कोई जिक्र अज़कार आप करते हैं, तो फिर जनाब आपका जो रूहानी विल पावर वाला मामला ठीक है, बदनी ताकत नहीं, रूह की ताकत अगर आपकी स्ट्रॉन्ग है तो यकीनन आप किसी का भी मुकाबला कर सकते हैं। जिन्नात तो कोई चीज़ नहीं, लेकिन पहले आपको अपना मुकाम पहचानना पड़ेगा। अशरफुल मखलूकात, तो ये तो ताबे है हमारी। लेकिन जब हम इंसानियत से हट जाते हैं तो हमारी जो रूह की जो पावर है वो कम हो जाती है, तभी फिर हम पे जादू जिन्नात वाला मामला। और जादू हर वक्त किसी पे नहीं हो सकता, जादू की भी हद बनती है, बाउंड्रियां हैं। जिस तरह अब हम फैलाया जा रहा है माशरे में, उस तरह का मामला नहीं होता नहीं है इतना, मतलब ठीक है। अब्दुल्ला साहब, एक जो मेजर हम हर बंदे से पूछते हैं कि जी मतलब सुनते हैं, हम ज़ात और जिन्नात में क्या फ़र्क है, ठीक है, और कहते हैं कि ये मैं आगे आपसे जवाबात लेना चाहूँगा कि इस्लाम के अलावा जो कुछ रिलीजन्स हैं, हिंदुज़म है या कुछ ऐसा है, वहाँ पे जो हम ज़ात है उसको बहुत ज़्यादा बार बार आई थिंक पॉइंट आउट भी किया जाता है। वो मैं माफी चाहता हूँ, वो इसमें ना डिफाइन नहीं करते, वो उसकी रूह को ही हम ज़ात बना के बैठे होते हैं। बेसिकली नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर इंसान के साथ एक जिन है, एक लाइन है, एक शैतान जब वो पैदा होता है वो भी उसके साथ होता है, ठीक है। तो सहाबा इकराम ने बोला कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आपके भी साथ है? तो आपने कहा हाँ मेरे साथ है, लेकिन मैंने उसे मुसलमान कर लिया है। अच्छा, हर इंसान के साथ बेसिकली लाइन शैतान है। अब आपने पहले सवाल किया था कि हमजात और जिन में फर्क और जिन में, देखिए हमजात वो है जो आप जब कोई भी इंसान जो पैदा होता है तो उसके साथ उसको मतलब अटैच कर दिया जाता है, बना दिया जाता है, खाल के कायनात वो इंसान के साथ है। अच्छा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया। अब जो जिन्नात है ये तो मखलूक ही अलग है। हमारा जो हमजात है ये बहुत शरीर है और जिन्नात से तगड़े हैं। अच्छा, और ये उस तरफ आपको राग़ब करेगा जिस तरफ आप खुश रह सकते हैं, और मोस्टली दुनियावी ख्वाहिशों की तरफ जाएंगे आप। अच्छा, रूहानी सुकून के लिए आप अच्छे बुरे की तमीज़ छोड़ देंगे, आपको ये उधर लेके जाएगा। लेकिन अगर आपने अपना हमजात या अपना नफ्स अपने कंट्रोल में कर लिया तो फिर आपको बेरा रवि पे ये नहीं लेके जा सकता। जिन्नात तो मखलूक ही अलग है। ठीक है। अब साहब एक चीज़ बीच में आ जाती है कि कहते हैं कि कब्रिस्तानों में जो लोग दफन होते हैं, जो फोत हो जाते हैं, उनका हमजात वहीं रहता है, और कुछ लोग जो हैं वो जो जादू करने वाले हैं वो कहते हैं जी वो शायद हमजात का इस्तेमाल भी करते हैं जादू करवाने में। ऐसा होता है या नहीं? बातें हैं, हमजात को कैद करना, हमजात को पकड़ना, हमजात को बुलाना हमसा काम नहीं है। हो जाता होगा, लेकिन ये कामल लोगों की बातें, आमलों की बातें नहीं है। ठीक है, आमलों की बातें ये नहीं। ठीक है। देखिए, आपको जिन्नात कभी भी नजर नहीं आ सकते सिवाय मरीज के या अल्लाह के वो बरगजीदा बंदे जिनको अल्लाह ने बातर की आंख दी हुई है, रूहानी आंख। मैं यहाँ पे दिन में मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, ना किसी पे तनकीद करना चाहता, लेकिन मैं जो एक रब का निज़ाम है, जो लोग उसको चैलेंज करते हैं, मैं उनको ये थोड़ा सा वार्न कर रहा हूँ कि अल्लाह ने जिन चीज़ों को मख्फी रखा हुआ है, बातन में रखा हुआ है, तो आप कैसे देख सकते हैं? सही, क्या इतनी पावर आप में है? अल्लाह ने कहा है मैंने बातन रखा है। जब अल्लाह किसी चीज को बातन रखता है तो आप कैसे देख सकते हैं? ठीक है। हम जात जो है ये नजर आ सकता है, ख्वाब में नहीं आ सकता, और वो भी उसको नजर आएगा जो पेशेंट होगा या अल्लाह का कामल वाली होगा, दूसरों को नजर नहीं आ सकता। अच्छा। हर इंसान, हर आमल जो है वो अपने हमजात को सामने बुला के देखना चाहता है। काफी सारे काविश करते हैं, लेकिन सिर्फ कहानियां हैं, किस्से हैं, जिस तरह हमने फिल्मों में बुक्स में चीजें पढ़ी हुई हैं, ड्रामाइज सेम लाइक वैसे। लेकिन अब्दुल्ला साहब, जो हम अक्सर सुनते हैं जिनकी रिसेंटली डेथ होती है, हाँ, उनके जो फैमिली मेंबर हैं वो ये कहते हैं कि जी मैंने उनको देखा है। मैं बता देता हूँ, वो क्या है? देखिए जी, मौत दो किस्म की है। शायद मेरी बात से कोई इत्तेफाक करे या ना करे, लेकिन मेरा क्या प्रैक्टिकल है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू गलत भी हो सकता है। ये लाजमी नहीं कि मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ, ये सही कह रहा हूँ, लेकिन मेरी जो प्रैक्टिकल लाइफ में उसकी बात करूंगा। मौत दो किस्म की है मेरे लिहाज से जी। हाजिरियाँ होती हैं, चीज़ें आती हैं, मैं उनमें देखता रहता हूँ, लेकिन बीइंग मुस्लिम मैं वो चीज़ें नहीं सोच सकता। वो हिंदू कहते हैं कि उसकी आत्मा को शांति नहीं मिल रही, जिसका मर्डर हो जाता है उसकी रूह को सुकून नहीं है। ठीक है, वो उसका हमजाद जो है
मौत दो किस्म की है, वो आ रहा होता है दो किस्म की, एक तबई मौत है, एक हादसाती मौत है। ठीक है। हादसाती मौत जब आती है तो फिर आपका जो हमजात है वो प्रोसेस पूरा होने पे, जब टाइम आपकी तभी मौत का होगा तो वो फिर आपके साथ आएगा, अच्छा, वरना वो दुनिया में रहेगा, ये पक्की बात है। ओके। कहीं कोई एक्सीडेंट होता है, कोई मर्डर हो जाता है, या कोई डूब के मर जाता है, जल के मर जाता है, तो उसका हमजा दुनिया में रहता है और लोगों को नजर आता है या नहीं आता, लेकिन तंग जरूर करता है। लेकिन उसको तो फिर लोग बदरू नहीं कह देते? नहीं, मैं बदरू नहीं कह सकता, मतलब वो बदरू, वो देखे जो हमजात है वो रूह नहीं है, रूह तो एक अल्लाह का अमर है, रूह नहीं है वो, रूह नहीं है, मैं रूह नहीं कह सकता उसको। ठीक है। रूह तो अल्लाह का हुक्म है, एक अल्लाह का अमर है। मैं हमजात यानी उसके साथ एक लाइन या जिन या शैतान कह सकता हूँ, जिसको आप हमजात कहते हैं। ठीक है, ठीक है, रूह नहीं कह सकते। हाँ, लेकिन ये है कि जो आम जिन्नात हैं और जो आपके साथ खलक किया गया वो अलग चीजें हैं, दोनों एक जैसी नहीं हो सकती। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल, ये आपने इस चीज़ को क्लियर किया, इस हवाले से भी नाज़रीन को पता लग गया है। अच्छा, जिन्हों की बात हो रही है जी, अक्सर कंप्लेंट्स आती हैं जी मेरे घर से पैसे चोरी हो जाते हैं, कौन करता है ये? 80% तो हमारे इंसान ही करते हैं, उनके बच्चे कर रहे होते हैं, जिनके घर से चोरी होती है उनके बच्चे ये सारा बंदा इन्वॉल्व होता है, या वो बीवी ले गई। पिछले दिनों का वाकया है कि कोई साहब मेरे पास आए थे तो उनको बोला घर से 2.5 लाख रुपए चोरी हो गए, तो उसकी बेगम ने साथ ही कह दिया छोड़े जी वो तज़किरा क्या करने हमने। तो मुझे कुछ शक सा हुआ यार ये क्या है, तो जब मर्द को पूछा गया तो मैंने कहा आपको किसने बताया कि जिन्नात लेके चलेंगे पैसे, तो बोले हमारी मस्जिद के जो कारी साहब हैं, मेरी बेगम लेके गई थी, तो उन्होंने कहा जी जिन्नात लेके। वो कारी साहब को थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट किया तो कारी साहब मान गए कि मुझे तो जनाब 50,000 दिया, 2 लाख तो उस बीबी ने रख लिया है। यानी 80% मामले लोगों के हैं, बच्चों के हैं, फैमिलीज के हैं, खुद ही चोरी कर लेते हैं। लेकिन वैसे करते हैं शरारत वो? हाँ, वो क्या करते हैं मैं उसका बता देता हूँ। आपकी चीज़ों को वो गुम करते हैं कि वो ये कलम आपका उठाया और उधर रख दिया, आप ढूंढते रहे नहीं मिला, लास्ट पे आपको किसी दिन आपके सामने आ जाएगा। पिछले दिनों यूके से एक मेहमान आए थे, दोस्त आए थे, पेशेंट थे, तो उन्होंने तज़किरा किया कि मेरे इतने पाउंड्स जो है ना मेरे गुम हो गए हैं, बैग में थे, तो मेरे घर में तो सिक्योरिटी इतनी है, मेरे मुलाजिम है, तो वहाँ पे कैमरे लगे हैं, तो हमें पता ही नहीं चला कौन लेके चला गया। तो जब उस पर हाजिरी हुई यहाँ, वो पाकिस्तान जब गया, तो उस जो हाजिर होने वाला था तो उसने बताया कि मुझे फलां ने भेजा, ये मामला है। तो मैंने सवाल किया, क्योंकि जब होश में था तो उसने मुझे लिखवाया था मेरे इतने पैसे, तो मैंने पैसों का जब तज़किरा किया कि इसके पाउंड्स कहाँ हैं, तो उसने बोला जी वो ऊपर ना इनके घर के ऊपर वाटर टैंक में पड़े हुए हैं। अच्छा, 3 साल पहले चोरी किए। वाटर टैंक में। जिन्नात पैसों को क्या कहाँ यूज करेंगे, आपको तंग करने के लिए, उनकी फितरत में है झूठ बोलना, आपको तंग करना, आपको खपाना सताना, ये उनका खेल है। वो इसको लाइफ को एंजॉय करते हैं। जनाब ये चीजें उठाते जरूर हैं, वापस भी रख देते हैं, लेके कहीं नहीं जाते, लेकिन जो इंसान उठाते हैं फिर वो वापस वो तो नहीं आते, कहीं ना कहीं। लेकिन अच्छा, यहाँ से अबू अब्दुल्ला साहब, मौकिल का लफ्ज बहुत इस्तेमाल होता है जी, उस फलाने के पास मौकिल हैं, मेरे पास मौकिल हैं, मेरे मौकिल ने ये कह दिया, मेरे मौकिल ने, मैंने मौकिल से पता करवाया जी ये हो रहा है। मौकिल क्या है? यहाँ मैं एक ना बड़ी खुली सी बात करने वाला हूँ, हदीस कुदसी है जी। अल्लाह फरमाता है ला ततहर्रकू ज़र्रतन इल्ला बिज़निल्लाह। अगर तो आपके मौकिल सारा कुछ कर रहे हैं तो फिर अल्लाह का निज़ाम कहाँ पे है? अच्छा, ठीक है। अल्लाह कह रहे हैं नहनु अक़रबना मिन हब्लिल वरीद, मैं तुम्हारे शारक से करीब हूँ। मुअक्कल हैं वही जिन्नात जो आपके पालतू हैं। अच्छा, होते हैं लेकिन इतनी जितनी वो गैब की खबरें देते हैं ना, हाँ, कि वो तो ये सिर्फ बैंक लूट लें, वो सर ड्रामाई सिस्टम है। दूसरों को इंस्पायर करने के लिए, दूसरों से अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करने के लिए, दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए ये चीज़ें बोली जाती हैं। एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं है, मौक़ात होते होंगे भाई, ठीक है, लेकिन जब जो इंसान को रुतबा अल्लाह ने दिया है, वो मियाँ मोहम्मद बख्श साहब एक गल फरमाते हैं, बात कहते हैं, वो कहते हैं हर मुश्किल दी कुंजी यारो हाथ मर्दां दी आई, मर्द नजर करे जिस वेले मुश्किल रह न काई। तो मौकल क्या है? वो तख्ते बल्कीस कौन उठा के लाया था? वो जिन्न तो नहीं ला सकते थे, वो तो टाइम मांग रहे थे कि इतना टाइम लगेगा। तो तख्ते बल्कीस, वो आपने कहा कि आंखें बंद करें, तो कौन था? कोई इंसान था। वो तो अल्लाह ने लोगों को ताकत दी हुई है। आप मौकलात पे इतना भरोसा करते हैं, आप अपने आप पे इतना भरोसा क्यों नहीं करते? यही बात है, यही पॉइंट है। ये सिर्फ कमाई करने के जरिए आपको डराएंगे तो जनाब आप मानेंगे, नहीं आपको डराएंगे। अगर मैं आपको प्यार से कहूँ कोई मसला नहीं है, तो सर फिर आपने मुझे क्या देना है? आजकल जो हमारा मेडिकल की लाइन है इसमें भी डराया जाता है, अगर आपने ये सर्जरी ना कराई तो ये हो जाएगा।
تو ادھر بھی بابے بھی یہ کہتے ہوئے آپ کا کوئی دیا ہاتھ کا کام آ گیا ہے ورنہ اب تک تو آپ کا نقصان ہو جاتا. علاج کروائیں گے تو آپ بچ سکتے ہیں. اسی طرح یار یہ کمائی کے ذریعے مشارف بھائی. انفارچونیٹلی. اچھا عبداللہ صاحب, آپ ماشاء اللہ سعودی عرب میں کافی عرصہ آپ نے گزارا اور کافی چیزیں وہاں پہ مشہور بھی ہوتی ہیں, جس طرح وادی جن کے بارے میں اور مسجد جن جو ہے مکہ میں موجود ہے. ٹھیک ہے, اور کافی لوگ ایکسپیرینس سننا بھی چاہیں گے آپ سے کہ آپ کے ساتھ وہاں کوئی ایسا کوئی واقعہ ہوا, کوئی انٹریکشن ہوا, اور دوسرا آپ ان دونوں لوکیشن پہ ڈیفینیٹلی گئے ہوں گے. بالکل جی, میری لائن ہے, میں ریسرچ کے لیے تو بالکل مسجد جن بھی گئے ہیں آپ اور وادی جن. کیا وہاں پہ دونوں جگہ جنات موجود ہیں ابھی بھی؟ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے ادوار سے پہلے جنات اڑتے ہوئے لوگوں کو نظر آتے تھے. تو جب نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کا ادوار آیا تو قرآن پڑھا جا رہا تھا, تو کسی جن نے آ کے قرآن سنا, اس نے جا کے اپنی پوری برادری کو, فیملی کو بتایا کہ آج میں نے اللہ کا ایسا کلام سنا ہے جس میں پوری صداقت ہے اور وہ سچ ہے. ٹھیک ہے. تو حق کا فرمان جب سنایا گیا تو وہ سارے جنات نے اسلام قبول کر لیا, اور ان کا مقام کہاں ہے؟ جنت البقیع کے پاس مکہ المکرمہ میں مسجد جن موجود ہے. اوکے. وہاں پہ آج بھی ہیں. اچھا. لیکن اگر کوئی دعویٰ کرے نا کہ ابو عبداللہ دعویٰ کر دے کہ مجھے جن نظر آتے ہیں, ابو عبداللہ جھوٹ بول رہا ہوگا. صحیح. خالص جھوٹ بولے گا. جنات محسوس کروا دیتے. ٹھیک. ہاں محسوس ہے, انرجی وہ محسوس ہوتا ہے کسی طریقے سے محسوس کراتے ہیں کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں. آپ کی باڈی جو ہے نا, اس کے بال, اس کے روئیں آپ کو بتاتے تھے یہاں کوئی چیز موجود ہے. بالکل. یا وہ حالت خواب میں آپ کو اپنا تعارف کروا دیتے ہیں, یا آپ کو وہ ڈس لائک کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں, کچھ کرتے ہیں. تو جناب اگر کہے نا کہ وہاں جا کے میں نے یہ دیکھا, گاڑی اوپر چڑھ گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یہ مشارف بھائی ساری کہانیاں ہیں. وہاں پہ جنات ہیں. لیکن ایک بات یہ کہ مکہ میں یا مدینہ میں سبھی لوگ جو ہے نا وہ ایک نمبر ہی نہیں کر رہے. نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے فرمان کی حکم وصولی بھی کرتے ہیں. اچھے لوگ بھی ہیں, برے بھی ہیں. اسی طرح جنات وہاں پہ اچھے بھی ہیں, برے بھی ہیں, لیکن وہاں جنات کثیر تعداد میں موجود ہیں, یہ پکی بات ہے. آپ جب اس مسجد کے اندر گئے, کوئی فیلنگ ایسی محسوس ہوئی؟ دیکھیے جی, اگر وَاذْكُرُونِی اذْكُرْکُم وَاذْكُرُونِی اذْكُرْکُم, جن کو آپ یاد کرتے ہیں نا, اللہ کا یہ وعدہ, جن کو آپ یاد کرتے ہیں وہ بھی آپ کو یاد کرتے ہیں. اور جس طرح آپ سوچتے ہیں ویسا ہونا شروع ہو جاتا ہے. میرا پریکٹیکل تو اس لائف میں مطلب جو یہ روحانی جسمانی معالج بننے سے پہلے جب مکہ میں اسٹڈی تھی میری, جامعہ مکہ المکرمہ میں, تو اس وقت سے مجھے پتا ہے کہ جنات وہاں پہ ہیں. اور آپ نے ہونے کا ثبوت کیسے دیتے ہیں کہ اگر آپ اکیلے بلڈنگ میں لیٹیں تو وہ آپ کو پیرالائز کر دیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. سب سے پہلے پیرالائز میں مکہ المکرمہ میں ہوا تھا. اچھا. اور ڈر بھی گیا تھا. کیا تھا واقعہ وہ اس طرح کہ سویا ہوا ہوں تو بلڈنگ میں اکیلا, تو بلڈنگ پورا سال تقریباً بلڈنگیں خالی رہتی ہیں. حج کے جب ادوار آتے ہیں تو بلڈنگوں کی صفائی ستھرائی, وائٹ واش اور مینٹیننس کا کام ہوتا ہے. تو میرے ایک دوست نے ایک بلڈنگ لی ہوئی تھی, تو مجھے اس نے بولا کہ یار شام کا کھانا وہاں کھائیں گے. اب میں وہاں اکیلا, تو مجھے نیند آ گئی, میں ڈیوٹی سے تھک کے آیا تھا, میں آ کے سو گیا. اور سوتا مجھے اس وقت سے پہلے بالکل سلیپنگ پیرالائز یعنی دباؤ پڑ جانا نہیں پتا تھا. جب دباؤ پڑا تو میں جب اٹھا, وہ چند سیکنڈ کے لیے ہوتا ہے, موومنٹ میں کرتا رہا, نہ بولا جا رہا تھا نہ ہلا جا رہا تھا. تو جب اٹھا تو میں پسینے سے شرابور تھا, اور میں دل سے ڈر گیا تھا کہ یار ہم کچھ چیز, لیکن وہ احساس تھا کہ وہاں پہ میں, پھر جب وہ مالک آیا کچھ ہے اس سعودی سے, میں نے پوچھا کہ میرے ساتھ یہ ایسا ہوا ہے, تو ہنس پڑا, کہتا ہے یہاں پہ کوئی چیزیں موجود ہیں. اچھا. تو انہوں نے آپ کو تنگ کیا ہے. ایسا ہو جاتا ہے. دنیا میں کائنات میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ جنات موجود نہیں ہے. بالکل ہر جگہ پہ. اگر ہم کہیں کہ مسجد الحرام یا مسجد نبوی موجود نہیں ہے, وہاں پہ نیک صالح پاک مطلب یہ چیزیں موجود ہیں. اور ہم سبھی جنات کو یہ نہیں کہتے کہ یہ سارے شریر ہیں, نہیں, کچھ اللہ کے باصفا بالکل اچھے بھی ہیں, جن کو ہدایت کی تلقین آ گئی ہے, جو رب کا فضل تلاش کرتے ہیں, وہ نیک بھی ہیں, مکہ میں بھی ہیں, مدینہ میں بھی. تو نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے ادوار سے جن جنات نے نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی اور مسلمان ہوئے تھے, وہ وہی جگہ ہے جس کو آج ہم جنت البقیع کے ساتھ, جن کو ہم کہتے ہیں مسجد جن, وہی ہے. باقی کہانیاں ہیں, قصے ہیں کہ میں وہاں گیا تو مجھے جنات سر, میں آپ کو میری نیچر کا پتا ہے کہ میں اپنے وہ ویوز اور یہ چیزیں لینے کے لیے میں اس طرح کی باتیں نہیں کرتا. میں وہ باتیں کرتا ہوں جہاں مجھے کبھی شرمندگی نہ ہو. میں مرچ مسالہ لگا کے تڑکا لگا کے نہیں, میں ریالٹی بیان کرتا ہوں, حقیقت. اچھی بات ہے عبداللہ صاحب. حقیقت بیان کرنا چاہیے. عبداللہ صاحب, ہر جگہ ذکر ہوتا ہے جی, حاضری ہو جاتی ہے, کوئی ہاتھ رکھتا ہے
حاضری ہو جاتی ہے, کوئی پھونکے مارتا ہے حاضری ہو جاتی ہے, کوئی صرف آپ کو انگلی دکھاتا ہے یا اس طرح سا کرتا ہے حاضری ہو جاتی ہے. حاضری کیا ہے؟ 2 طرح کی حاضری ہے. ایک تو عامل صاحب کہتے ہیں یا پیر صاحب کہتے ہیں یا بزرگ کہتے ہیں جی مجھ پہ حاضری ہو جاتی ہے, جی مجھ پہ حاضری ہو جاتی ٹھیک ہے. اور اس حاضری کو تو میں فیک سمجھتا ہوں. میں اس حاضری کو سمجھ جو پیشنٹ کے اوپر ہوتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. اور وہ بھی جس پیشنٹ پہ ہوتی ہے اس کو وہ دورانیہ یاد نہ ہو. ٹھیک ہے. یعنی حاضری کا جب وقت ہے, مطلب کسی غیر مرئی مخلوق کو آپ نے بلایا تو جو آپ کا پیشنٹ ہے وہ تو سلیپ ہو گیا. اگر وہ سلیپ ہو گیا ہے, وہ ہوش باختہ ہے, اس کو ہوش بالکل نہیں ہے, تو پھر حاضری ہے. اگر اس کو خیال کی طرح چیزیں یاد ہے پھر وہ حاضری نہیں, پھر اس کی کیفیت ہے. اوکے. یعنی مکمل جنات نے اس کے مائنڈ کو کیپچر نہیں کیا, اس کے مطلب حلول نہیں وہ کر پائے. ٹھیک ہے. تو وہ خیالات کی دنیا میں ہے. حاضری یہ ہے کہ کسی بھی مریض کے اوپر کسی چیز کا کوئی غیر مری مخلوق کا, جنات ہیں, پریاں ہیں, دیو ہیں, چڑیلے ہیں, کافی ساری مخلوقات ہیں. ہم نے تو صرف جنات کا نام لیا ہوا نا. جس طرح باطن میں کافی ساری دنیا ہے, کافی ساری مخلوقات ہے, اللہ کی مخلوق اس طرح باطن میں بھی ہے, تو ان میں کافی ساری چیزیں ہیں. اور بعض اوقات تو آگے کہتے ہیں ہم انسان ہیں جبکہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. اچھا, آواز ضروری ہے بدلتی ہے یا ایگریشن آنا؟ اب ایگریشن آ جاتا ہے, آواز بدلنا کوئی ضروری نہیں, لیکن پتہ چل جاتا ہے کہ ایک معالج کو, عام بندے کو نہیں, ایک معالج کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے اندر کوئی غیر مری مخلوق ہے. میرے پاس بہانے والے لوگ بھی آتے ہیں, اکثر بچے بچیاں اس طرح کے آتے ہیں, پر وہ میڈیا پرسن بھی لے کے آ جاتے ہیں اسٹرنگ آپریشن کرنے کے لیے. میڈیا پرسن بھی پیشنٹ لے کے جاتے ہیں کہ حکیم صاحب کو چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کیا یہ جانتے بھی ہیں کہ نہیں. اس طرح کے معاملے ہو جاتے ہیں. لیکن میرا کام تو ایمانداری سے, میں ان کی کمائی نہیں کھاتا. تو عبداللہ صاحب کوئی ایسا پیشنٹ آپ تھوڑا ہمیں دیکھنے والوں کو بتانا چاہیں, کوئی ریسنٹ یا کوئی آپ کی آج تک حاضری یا کوئی ایسا فیس ٹو فیس اس جن واٹ ایور جو بھی تھا وہ بڑا مشکل ہوا ہو آپ کے لیے؟ 2015 میں ایچ ٹی وی کا پروگرام کر رہے تھے, آپ تھے اور آپ کے ساتھ ایک دوست اور تھے, وہ جرمنی چلے گئے میرے خیال میں, مجھے یاد نہیں ان کا نام. ٹھیک ہے. وہ جو مچھوں والے صاحب تھے. ہاں ٹھیک ہے. وہ آپ 2015 میں میرے پاس آئے تھے, تو مریض اس وقت آپ لے کے آئے تھے, یاد ہے؟ وہ حاضری میری لائف کی بڑی کمپلیکیٹڈ تھی. اچھا. کیونکہ اس کے جو لاحقین ساتھ آئے تھے نا, وہ نا رو رہے تھے کہ ہمارا بچہ تندرست تھا, تو اب یہ مائنڈلی طور پہ اپسیٹ بہت زیادہ ہو گیا. اب یہ نہ سوتا ہے, نہ صحیح طرح سے کھاتا ہے, نہ پیتا ہے, نہ بیٹھتا ہے. علی نام تھا, آج بھی مجھے یاد ہے, اور وہ میرے پیج پہ کیا, وہ ایچ ٹی وی کے چینل پہ ابھی بھی پڑی ہوئی ہے. اس کا نام علی تھا میرے خیال میں. زندگی میں کافی سارے تجربے انسان کے ہوتے ہیں, اور کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو پیوست ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. ہم لوگ بہاڑی میں تھے, صبح صبح ہم لوگ ایک دربار پہ سلام کرنے گئے. انہوں نے کہا جی ایک پیشنٹ ہے, کسی دوست نے فون کیا تو پیشنٹ لے کے وہ آ گئے. اور میں نواز وصلی صاحب, شاید وہ پروگرام سن رہے ہیں, میرے ریگولر وہ فالوور ہیں, اس کا بھانجا لے کے, تو ہم 5 لوگوں نے, وہ جو مریض تھا تقریباً 5.5 سے 6 فٹ اس کا قد تھا, اور ماشاء اللہ ہیلتھی تھا, صحت مند تھا. تو جب اس کی چیز وہ اندر حاضر ہوگی تو اس میں کمال کیا تھا کہ وہ زمین پہ اس کو لیٹنے نہیں دے رہی تھی. اچھا. سیدھا لٹایا ہم نے, تو وہ زمین سے 1 فٹ اوپر ہوا میں تھا. تو ہم لوگ اس وقت اس کو کچھ بھی نہیں کر, ہوا میں پیشنٹ ہے, جتنی دیر تک وہ ٹچ نہیں ہوتا زمین سے, ہم اس کا کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. 5 لوگوں نے اسے پکڑا. اوکے. وہ ہوا میں تھا. 5 لوگوں نے پریس کیا, زمین کے ساتھ لگا دیا. اب اس کو جو حصار کی بات کر رہے تھے, حصار بھی لگا دی. تو اس نے بس ایسے WWE کے ریسلر جیسے. اگلا سوال بھی تھا میرا, وہ آپ اسی میں ایڈ کر دیں. ہاں میں کر دیتا ہوں. حصار کیا ہے بیسیکلی؟ WWE کے جو پلیئر ہوتے ہیں, تو اس نے ایسے چکر دیا, وہ 5 لوگوں کو وہ گرا دیا, اور میرے سامنے کھڑا ہو کے مجھے کہتا ہے پیرا بھج. اچھا. اب اگر میں اگر بھاگتا تو کلہاڑی پاس پڑی تھی, وہ مجھے بھی مارتا, ان 5 کو بھی مارتا, اور پھانسی کون لگتا, وہ لڑکا. اب کسی عدالت نے یہ نہیں ماننا تھا کہ اس کے اندر جنات تھے. وہ مذاق جھوٹ تھا. پھر کو اللہ نے جو علم دیا ہے, اللہ نے جو نالج دیا ہے, پھر ان کو پکڑا کیا. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کا ڈر, اگر آپ جنات کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں, اگر آپ روحانی دنیا میں آنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ کا ڈر جو ہے نا وہ اترنا چاہیے. پلس آپ کی دنیاوی خواہشیں ختم ہونی چاہیے. اگر آپ کی دنیاوی خواہشیں باقی ہیں, تو پھر آپ روحانی طرف, صوفیزم کی طرف آپ نہیں جا سکتے. پھر آپ کا سول جو ہے نا وہ دنیاوی خواہشوں کا پیروکاری ہوگا, پھر نفس امارہ کی طرف پھر رہے ہیں. نفس امارہ سے آگے ٹریول کریں گے تو پھر آپ جس دنیا میں بھی جانا چاہیں آپ جا سکتے ہیں, بالکل ایزی ہو سکتے ہیں. علی والا کیس, وہ سیالکوٹ کا بچہ تھا جو آپ کا ٹی وی کا پروگرام تھا, اور اس کے علاوہ وہ نواز وصلی صاحب کا ایک بھانجا تھا, بہاڑی سے بلونگ کرتا تھا. آج مجھے یاد ہے, یہ 2 کیس میری زندگی میں مشکل تھے کافی. اور پھر ایک چیز اور بتا دیتا ہوں, یار حصار پہ بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں.
حصار کیا ہے کہ آپ نے چارے کل پڑھ لیے, آپ نے پھونک مار لی, آپ نے آیت الکرسی پڑھ لی, آپ نے پھونک ماری. آپ اپنے اللہ کو اپنے ہم پلہ یا اپنے ساتھ کیوں نہیں رکھتے؟ اللہ کہہ رہے ہیں میں تمہارے ساتھ ہوں, میں تمہاری 4 رگ سے قریب ہوں, تو آپ اس رب کو کیوں نہیں یاد کرتے؟ صحیح بات. یہ ساری کہانیاں حفاظت کرنے والا کون ہے؟ آیت الکرسی آپ کی حفاظت کر لے گی؟ چارے کل آپ کی حفاظت کر لیں گے؟ موزتین آپ کی حفاظت کر لے گی؟ نہیں سر, وہ بھی اللہ کا ہی کلام ہے. تو آپ اپنے رب کو اپنے پاس کیوں نہیں پاتے؟ آپ باطن کا وضو کر کے بیٹھیں, آپ رزق خوبصورت کھائیں, جیسا آپ کھائیں گے ویسا خون بنے گا, جیسا خون ہوگا آپ ویسے کام کریں گے. اگر آپ نے 72 سال طیب رزق کھایا ہے تو پھر کوئی چیز دنیا کی آپ کو تنگ نہیں کر سکتی, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جتنی بھی آسائشیں ہیں, جتنی بھی نعمتیں ہیں, جتنے بھی سکون ہیں, یہ میری طرف سے ہیں. بالکل ٹھیک. اور جتنی بھی آفتیں ہیں, جتنی بھی تکلیفیں ہیں, یہ تمہاری کرتوتوں کی وجہ سے ہیں. تو ہم اپنی کرتوتیں کیوں نہ بہتر کریں؟ بالکل ٹھیک. وہ اگر بہتر کر لیں تو آپ کو کسی ہزار کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور بائی گاڈ میں آپ کے پروگرام کے توسط سے بات کرتا ہوں, میں نے آج تک ہزار وغیرہ نہیں, میں درود پڑھتا ہوں. آپ کو پتا ہے, آپ جب بھی دیکھتے ہوں گے یا میں درود پڑھ رہا ہوں تو یا میں نعت علی پڑھ رہا ہوں. اس کے علاوہ آپ جب بھی مریض لے کے آتے, میں لمبی چوڑی تلاوتیں تو نہیں کرتا. چراغ لے کے آؤ, اگر بتی لانی ہے, پھول لے کے آنے ہیں, اس طرح کے کام تو نہیں ہے. صحیح بات ہے, صحیح بات. اگر آپ اپنی بیٹری کو پہلے چارج کر کے رکھیں گے تو جتنی مرضی کالیں کریں. اب جب کال کرنی ہے تو چارجنگ پہ بیٹری لگانی ہے, آپ نے شروع کر دی تو پھر بہت اچھی بات ہے. اور یہ ساری باتیں بڑی کلیئر ہیں جو آج کل معاملات ہو رہے ہیں. اچھا عبداللہ صاحب, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اس پہ بھی تھوڑی وضاحت کر دیں جی, کہ اگر کسی پہ جن کے اثرات ہیں یا اس پہ جادو شادو ہے یا کچھ بھی اس پہ مسئلہ ہے نا, تو تعویذ پہننے کے لیے دے دیا جاتا ہے. کچھ لوگ تعویذ کہتے ہیں کہ پہننا جائز نہیں ہے. میں ایک ویسے بات کروں لوگوں کی, یہ بالکل پریکٹیکل لائف میں چیزیں ہو رہی ہیں. کچھ لوگ تعویذ پہنتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ یار پتہ نہیں کیا لکھ کے دے دیا اس نے بند کر کے. ٹھیک ہے, میں وہی آپ سے بات کروں. پھر دوسری چیز, تعویذ پانی میں گول کے پینا ہے, پانی سے تعویذ سے نہانا ہے مل کے جسم میں. تو ہر انسان سوچے گا یار یہ پٹھا ہی نہ ہو جائے کام. سر میں نے اس حوالے سے کیا کہ آج میں نے ایک اسپیچ دی ہے کہ اپنے گھر میں کسی بھی عمل کو مدعو نہ کریں. اچھا, ہم جب تعویذ کو کندہ کرنا عام تھا کام نہیں, لکھ لکھ دینا, چریٹا مار دینی, یہ اور کام ہے. تعریف جو تعویذ ہے اس کو کندہ کرنا یہ بہترین معالج کا کام ہے, عامل کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, عامل اپنے رزق کے لیے کام کرتا ہے. عربی میں عامل مزدور کو کہتے ہیں. تو مزدور تو اپنی مزدوری کے لیے کام کر رہا ہے. اور جو معالج ہے نا, اس کی دل کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ یہ جو میرے پاس پیشنٹ آیا نا, یہ ٹھیک ہو جائے اور میری واہ واہ ہو جائے. ہاں جی, کہ لاحقین میں سے, ان کے رشتہ داروں میں, محلے میں میری تعریف ہوگی. کہاں سے بچا ہے؟ فلاں بندے سے بچا ہے. ایک جو معالج ہے یہ کامل بندہ ہے, اس کی کوشش ہوگی کہ مریض ٹھیک ہو. اور ایک عامل جو ہے نا وہ اپنی کمائی کی طرف جائے گا. آپ جب بھی کسی عامل کو اپنے گھر بلا لیں گے, وہ آپ کو کلائنٹ سمجھے گا, آپ سمجھیں گے کہ یہ میرا ہمدرد ہے. وہ ہمدرد نہیں ہوگا, وہ اپنی کمائی کی طرف جائے گا. وہ آپ کو بتائے گا کہ بکرا لگنا ہے, عمومی طور پہ اتنا زعفران لگے گا, اتنا یہ. وہ یار بکرا آپ نے کیا لے کے کرنا ہے؟ آپ ان کو سیدھا بتائیں بھی صدقہ کریں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عامل جتنے بھی یاد رکھیے ان پہ بلیو مت کریں. کچھ پروفیشن ہمارے ایسے ہیں, میں بتاؤں گا تو لوگ چڑ جائیں گے. وہ ان کا کام یہ, کوئی پاس کوئی بندہ آیا تو وہ کہتا ہے شکر ہے کوئی کلائنٹ آیا ہے, شکر ہے کوئی کلائنٹ آیا. تو کوشش کریں ہر بندے کو, ہر عامل کو, پیروں کی بات نہیں کرتا, ان کو اپنے گھر میں مت بلائیں اتنی دیر تک جتنی دیر تک آپ اس کو نجی طور پہ جانتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ ان کو بلائیں گے وہ آپ کو تعویذ دے گا, آپ کو تو نہیں پتا اس نے تعویذ میں کیا لکھا ہوا ہے. وہ ہو سکتا ہے اس طرح ہوا ہے لمبا کام ہو جائے کہ وہ آپ کے گھر میں وہ جنات چھوڑ کے چلا جائے. اور پچھلے دنوں میں اقبال کی بات کر رہا تھا, اس کے گھر میں 3 دن پہلے ایک پیر صاحب آئے ہیں. انہوں نے کہا یہ اس کی مطلب سالے کے گھر وہ آئے ہیں. تو انہوں نے کہا جی ہماری منزل اوپر ہے, تو پیر صاحب کے جو ہے نا مطلب گھٹنوں کا ایشو ہے, تو آپ ان کے ساتھ والے گھر میں نیچے بٹھا دیں. تو پیر صاحب نے جاتے ہی کہا کہ آپ کے گھر میں بھی جنات ہیں. سب سے پہلے پتہ نہیں کون سی کسوٹی ہے, مریض آئے گا بولیں گے آپ پہ جادو ہے. بالکل یہی ہو رہا ہے. کس نے کر دیا ہے یہ جادو ہے؟ بھائی کون سی ایسی, سچ بتاؤں سر, بتائیں آپ کو اس لیے بلایا. کتنی دیر ہوگی میری اور آپ کی ملاقات؟ 2015-16 سے. میں بھی آپ کو کوئی کوشچن کر سکتا ہوں. آج 15-16 سے آپ نے مجھے کوشچن کیے ہیں. آپ کی پریکٹس جو ہے اس مطلب روحانی جو سسٹم ہے انویسٹیگیشن کی طرف کتنا عرصہ ہو گیا؟ 12 سے 15-20 سال ہو گئے. آج تک کوئی جادوگر ملا آپ کو؟ اس کا جواب آپ مجھے دیں. یہی میں اسی تلاش میں ہم لوگ پھر رہے ہوتے ہیں. ہر بندہ کہتا ہے آج تک
کہتے ہیں جی میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں یہ کر سکتا ہوں، میں یہ کر سکتا ہوں. جب آپ کسوٹی پہ برتتے ہیں تو پھر بیچ میں سے کیا نکلتا ہے سر؟ کوئی اب اسٹل وی آر ان کشمکش. سر 80%، مور دین 80% آپ کے جتنے بھی روحانی مریض جن کو کہا جاتا ہے وہ بیچارے سائیکی کے پیشنٹ ہیں. ہاں وہ موسٹلی سائیکی کے پیشنٹ ہیں. 20% جو ہے نا روحانی معاملات ہیں جن میں 10% جادوگر اور 10% جو ہے نا چلتی پھرتی مخلوقات ان کو چبڑ جاتی ہے یا نظر بد ہو جاتی ہے یا حاسدین کی ہاں بھی لگتی ہے. جو آپ نے ظلم زیادتی کسی سے کی ہے اس کی بددعائیں بھی لگتی ہیں. ہاں یہ بالکل، یعنی یہ بھی روحانی مرضوں میں شامل ہے. اور سب سے بڑی روحانی مرض جو ہے نا آج وہ آپ کے پروگرام میں ڈکلیئر کرتا ہوں، سب سے بڑی مرض روحانی جو ہے وہ جھوٹ بولنا ہے. با خدا جو بندہ جھوٹ بولتا ہے نا وہ بے چین رہتا ہے، اس کے دل کو سکون نہیں. اور یہاں سے جتنے بھی روحانی امراض ہے یہ جھوٹ سے آگے جنم لیتے ہیں. جس طرح کہتے ہیں نا ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنا پڑتا ہے. تو سر جیسے جب بولتے جائیں گے آپ کی روح کی ول پاور نیچے نیچے جاتی جائے گی، دل بوجھل ہوتا جائے گا، تفکرات میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. خیر تویزوں کی بات ہو رہی تھی کہ تویز کرنا ایمانداری کا کام ہے. پہننا چاہیے نہیں، میں اس کے متعلق کیونکہ میں نے اپنی لائف میں ہم الحمدللہ ہم پلے بڑے، ہم جوان ہو گئے، ہمارے آگے بچے ہو گئے، ہم نے نہ کبھی اپنے بچوں کو تویز. لیکن ہوا کیا فرق پڑ سکتا ہے معاشرے میں، بالکل ہے، پڑ سکتا ہے، سچ بھی ہے. دیکھیں ہوا کیا ہے ہمارے معاشرے میں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اگر وہ پیسے نہ ہمیں دیں تو ان کو سکون نہیں ہوتا. کچھ لوگوں کو اگر ہم تویز یا فتیلے یا بتیاں بنا کے دیں تو ان کو بھی سکون نہیں ہوتا. اور کچھ لوگ جو آتے کہتے ہیں آپ میری پروٹیکشن کے لیے مجھے دم کر دیں. یعنی ان کے اپنے معاشرے میں ہو کیا گیا ہے کہ ہم ایک دوسرے پہ یقین نہیں کرتے. ہم بہت دور چلے گئے ہیں، زیرو لائن سے کٹ کے نا بہت دور چلے گئے. جو اللہ کا فرمان، نبی کا فرمان ہے اس لائف میں ہم نہیں ہیں، ہم بہت دور چلے گئے. ہم اگلے پہ اعتماد کرنے کی کوشش زیادہ کر رہے ہوتے ہیں تاکہ اپنے آپ کو ٹھیک ہم کر سکیں، لیکن خود نہیں ٹھیک کر سکتے. میں اگر آپ کے لیے کوئی اچھا ناشتہ لے کے آ جاتا ہوں تو آپ کھانے سے پہلے ضرور سوچیں گے ابو عبداللہ صاحب کو مجھ سے کوئی کام ہے. کبھی بھی یہ آپ نہیں سوچیں گے کہ یار یہ میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، تو ان کا دل چاہا میرے لیے لے کے آگے. ہم ہر بات سے مطلب نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم اس رستے پہ نہیں ہے جو اصل رستہ ہے، ہم ہٹ گئے ہیں، دنیا کے حصول کے لیے یہ چیزیں کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. تو اسی سے بات جو بیچ میں ایک رہ گئی، عامل اور کامل میں فرق ہے. یہ بہت بڑا سوال ہے. عامل تو میں نے پہلے ایک چھوٹا سا ڈیفائن کیا کہ عامل وہ ہے جو مزدوری لے کے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ حلال مزدوری لے چاہے وہ حرام مزدوری، لیکن وہ اس نے اپنے پیسے لینے نہیں. عامل اور کامل کا فرق کیسے ہے؟ جیسے زمین اور آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے. جو ایک کامل شخص ہے وہ شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت کے بارے میں جانتا ہے. وہ نفس کی 4 کیٹیگری جو قرآن بیان کرتا ہے، نفس امارہ، نفس لوامہ، نفس ملہمہ، نفس مطمئنہ، 4 کیٹیگری کو وہ عبور کر کے تو وہ بنتا ہے. وہ پھر کیا کہتا ہے؟ حیاتی میں مماتی اختیار کر لیتا ہے. یعنی دنیاوی جتنی بھی خواہشیں ہیں وہ ان سے دور ہو جاتا ہے اور وہ پھر شبدہ بازیاں نہیں کرتا. عامل جو ہے یہ شبدہ بازیاں کرے گا، آپ کو ہوا میں بھی اڑ کے دکھا سکتا ہے، وہ طرح طرح کے معاملات کرے گا، آپ کے ہاتھوں پہ کالی سیاہی بھی لگا سکتا ہے، معافی چاہتا ہوں، اور بھی معاملات کرے. عامل کے یہ کام جی ٹھیک ہے. وہ آپ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھنا شروع کر دے گا، انگلی رکھ کے پڑھنا شروع کر دے گا. جو کامل ہے وہ تو نظر سے دیکھ کے کہے گا اچھا اللہ خیر کر دے. کون خیر کرے گا؟ اللہ. وہ پھر بھی اپنا کام نہیں کہہ رہا، اپنا نام نہیں لے رہا. یہ کامل کی بات کر رہا ہوں، جو مکمل انسان ہے، جس کو اللہ نے اپنی پہچان عطا کر دی، وہ یہی پھر بھی کہے گا اچھا اللہ خیر کر دے گا. تو عامل جو کہتا ہے وہ کہتا ہے کل خیر کے خزانے میرے پاس ہیں اور سب سے منبع علم میں ہوں. وہ اپنے طرح طرح کے تجربات کر کے، مشاہدات کر کے آپ کو تھوڑا سا انسپائر کرنے کی کوشش کرے گا تاکہ آپ اس کے چنگل میں آ جائیں. یہ عاملیت ہے. اور کامل تو برا البرا. بہت ٹھیک ہو گیا عبداللہ صاحب. تھوڑا سا آخری سوال جو دیکھنے والے سننا بھی چاہتے ہیں اور پوچھتے بھی ہیں. عبداللہ صاحب تھوڑا سا لوگوں کو ہم گائیڈ کرنے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں. میری کوشش ہے کہ پوڈ کاسٹ کے تھرو جو لوگوں میں کنفیوژن ہے، جو ٹینشنز ہیں، جو آج کل سیدھے راستے میں کوشش ہے کہ آ سکیں، جو آج کل معاملات ہوئے ہیں جادو شادو، اگر گھر میں کسی کو محسوس ہوتا ہے کہ میرے گھر میں جن ہے، ٹھیک ہے، یا کچھ معاملات ایسے فیل ہو رہے ہیں، جادو ایک علیحدہ کیٹیگری ہم کہتے تھے، کیا دعائیں پڑھنی چاہیے ڈیلی بیسس میں؟ وہ تھوڑا سا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کا ایمان اور آپ کا تقویٰ جو ہے نا وہ مستحکم ہونا چاہیے اور بلیو اللہ پہ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. کسی انسان پہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، انسان پہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ
زندگی موت عزت ذلت یہ تمام جو سارے نظام ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہیں. بالکل ٹھیک. کچھ دعائیں آپ کی موقع پہ قبول ہوتی ہیں, کچھ لیٹ قبول ہوتی ہیں, اور کچھ جو عاقبت میں جا کے آپ کو ان کا صلہ ملے گا. بہترین جو طریقہ کا نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول ہے اور جو میں اپنے مریضوں کو بتاتا ہوں, آسان سا کام ہے, آسان سا. ٹھیک ہے. چار کل یا معوذتین 3 صورتیں چار کل کی, یا مکمل چار کل صبح اور عشاء کی نماز کے بعد مجرب ہے. جادو اور جنات دونوں پہ بہترین کام کرتا ہے. جو میں طریقہ بتاؤں گا وہ طریقہ, اگر جادو ہے تو میں وہ ساتھ ٹچ بتا دوں گا. ٹھیک ہے. صبح کی نماز کے بعد بغیر کسی سے بات کیے ہوئے اسی مسئلے پہ بیٹھ کے 3 مرتبہ چار کل کی 4 صورتیں 3 مرتبہ تلاوت کر لیں. ٹھیک ہے. اور عشاء کی نماز کے بعد جب وطر پڑھ لیں, آپ وطر لازمی ہے, جب وطر پڑھ لیں, وطر پڑھنے کے بعد جناب نا آپ 3 مرتبہ چار کل پڑھیں. اور دوپہر کو, یہ تو جنات کا معاملہ میں نے بتا دیا. اب اگر جادو ہے تو جادو کا تصور رکھیں, وہ یاد رکھیں مجھ پہ یہ بیماری ہے, یہ عمل ہے, یہ معاملہ جو آپ کو فیل ہو رہا ہے, وہ ذہن میں گھر میں چھینٹے پڑ رہے ہیں, گھر میں بیماری نہیں جاتی, گھر سے اسمیل آ رہی ہے, یا کچھ چیزیں آپ کو اپنے پیچھے ساتھ ساتھ چلتی ہوئی نظر آتی ہیں, یا مطلب پانی کے چھینٹے آتے ہیں, کافی سارے معاملات ہیں, بالکل نقصانات ہو رہے ہیں, یا آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ یار کچھ معاملہ خراب ہے, یا آپ روح 24 گھنٹے آپ کے ذہن میں یہی بات رہتی ہے پتہ نہیں کیا ہو جانا. تو اگر یہ چیزیں ہیں تو پھر ایک تسبیح, ٹھیک ہے, کسی وقت دن کو اس کا تصور رکھ کے یہ پڑھے. اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لیں 1 مرتبہ, 3 مرتبہ, 5 مرتبہ, 7 مرتبہ. یہ پڑھنا ہے اپنے انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ و انا الیہ راجعون. اچھا, اگر یہ پڑھنا شروع کر دیں اور ساتھ یہ بھی اپنا ایک معمول بنا لیں, یہ میں بہت بڑی بات بتانے والا ہوں کہ ہر معاملے کو آپ اللہ کے سپرد کر دیں. ٹھیک ہے. اور جب آپ اللہ کے سپرد کریں گے نا تو پھر اس کی فکر نہیں کرنی, کیونکہ جب کسی کے سپرد آپ نے کہے تو پھر خود فکر کرنا شروع کر دو گے, یار مجھے بھی بتا دیا, مجھے بھی کہہ دیا. کوشش کریں ہر معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیں. ٹھیک ہے. اب یہاں میں ایک اور چیز آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں, ڈیفائن کیسے کرنا ہے کہ جادو ہے کہ نہیں ہے. یہ آپ کا کوشچن ہونا چاہیے تھا کہ کیسے پتہ کیسے چلے گا جادو ہے یا جسمانی پرابلم. دیکھیں, جن لوگوں کو بچپن میں نمونیا ہو جاتا ہے آگے چل کے ان کو ٹائیفائڈ لازمی ہوتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اور جن کو ٹائیفائڈ, جن کی نمونیا کی آپ نے ٹریٹمنٹ نہیں کی, آگے جا کے ٹائیفائڈ ہوگا. جن کی ٹائیفائڈ کے آپ نے ٹریٹمنٹ نہیں کی, جن کو سانس کے مسئلے بنیں گے تو یا ان کو ٹی بی کے مسئلے آئیں گے. اور اس کے ساتھ ہوگا کیا, یہی مریض جو ہے نا نفسیاتی عوامل کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. اس کی پلپیٹیشن کا ایشو آنا شروع ہو جائے گا, اس کو اسٹریس رہنا شروع ہو جائے گی, آنکھوں پہ برڈن ہونا شروع ہو جائے گا. پھر کیا ہے کہ تھوڑا سا کھانا کھائے گا اسٹمک فل, پھر اس کو نیند نہیں آئے گی, بے چینی, بے سکونی, خوف و وسواس, وحشت, اور پتہ نہیں کیا ہو جانا. 24 گھنٹے کسی بری خبر کا انتظار. اچھا, یہ میں جو چیزیں بتا رہا ہوں جی یہ روحانی نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ کی فزیکلی ایکٹیویٹی ہے. یہ جن کو ٹائیفائڈ ہوا ان کے دل کے مسلز ویک ہو جاتے ہیں. یہ اکثر لوگ بیان کرتے ہیں وہ میرے دل پہ جکڑن رہتی ہے, اور وہ یہ بھی جکڑن کہہ کے پھر یہ بھی کہتے ہیں یہاں درد ہوتی ہے مجھے. درد بیسیکلی کہ انڈیکیٹر ہے, آپ کا کوئی آرگن خراب ہوتا ہے ان سائڈ پہ تو درد وہاں پہ آپ کو اس نے اطلاع دے دی آپ کو کہ یہاں اندر پرابلم ہے. حالانکہ درد کا کوئی میئر نہیں آج تک بنا, درد نظر نہیں آتی, پر وہ بتاتی ہے, انڈیکیٹ ہے کہ آپ کے دل میں درد ہو رہی ہے, میدے میں ہو رہی ہے, کڈنی میں ہو رہی ہے, وہ کیوں اندر کوئی فالٹ ہے, ان کی ٹریٹمنٹ کرائیں. موسٹلی ایسے ہی پیشنٹ کو, ٹھیک ہے, جن کو ایکسیڈنٹ دیکھ کے کپ کپی تاری ہو جاتی ہے, جو فوتگی کے اعلان سنتے ہیں تو ان کا بی پی لو ہونا شروع ہوتا ہے. موسٹلی جن کا بی پی لو ہوتا ہے, جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے, آنکھوں پہ برڈن آتا ہے اور دل چاہتا ہے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے اب, یہ موسٹلی سائیکی پیشنٹ ہے بیچارے, یہ روحانی پیشنٹ. لیکن ان کو ہمارے عامل حضرات نا اس طرف لے کے چلے جاتے ہیں. اور دیکھیے میں یہاں اپنے دوستوں کو دیکھتا ہوں وہ پڑھائی بہت بتاتے ہیں جی, پڑھائی بتا بتا کے تھک گئے, جبکہ وہ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کرام کا معمول نہیں تھا. اپنے ہاتھ سے ہم نے جوڑی ہوئی چیزیں, اتنی مرتبہ یہ پڑھیں, اتنی تسبیحیں بتائے جا رہے ہیں. بھائی اس طرح کرے, وہ پریکٹیکل کرے, کسی مریض پہ حاضری کر کے, کسی مریض کی فزیکلی ایکٹیویٹی درست کر کے آپ اس کی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کریں تاکہ پتہ لگے آپ نے کوئی کام کیا ہے. آپ اگر پڑھائیاں بتاتے جائیں گے نا, یہ پڑھنا ہے وہ پڑھنا ہے, ذکار بتائیں گے, تو میرے لحاظ میں آپ پھر کہانیاں سنا رہے ہیں, آپ پریکٹیکل لائف میں کسی کی خدمت نہیں کر رہے. بالکل ٹھیک. تو کوشش کریں کسی کی خدمت کریں, اور اپنا آؤٹ پٹ, آپ کا رزلٹ جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے رکھیں تاکہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں, لوگ آپ سے پیار کریں.
اور اچھے اچھے کمنٹ نیچے آئیں. بالکل اسی تو یہ نہیں ہونا چاہیے کمنٹ میں مجھے پکڑ کے وہ چھیل رہے ہوں تو پھر میرے لیے مناسب نہیں ہے, میری وہ عزت و توقیر. بالکل عبداللہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے قیمتی ٹائم کا. ناظرین, آج کا پوڈ کاسٹ آپ کے سامنے تھا اور ہماری کوشش رہی ہے کہ جو آپ لوگوں کے سوالات ہوتے ہیں ان پہ بات کی جائے. تو یقیناً اپنے ارد گرد کو صاف رکھیں, اپنے ارد گرد لوگوں پہ نظر رکھیں اور اللہ کا ذکر لازمی کیا کریں تاکہ, اور اپنے آپ کو ٹھیک کریں. سب سے مین چیز یہ ہے. تو ابھی تک کے لیے مشارف فاروقی کو دیجیے اجازت.